बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और मैं हूं सैयद तनसीर ज़ैदी। दुनिया के सबसे बड़े 360 डिग्री वर्चुअल न्यूज़ स्टूडियोज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान ने एक बार फिर से अपना बयानिया दोहरा दिया है। उनका कहना है कि अगर उनको दीवार के साथ लगाया गया तो वो मज़ीद ख़तरनाक साबित होंगे, जबकि दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी इमरान खान को तनकीद का निशाना बनाया है। इस पर बात होगी इसी बुलेटिन में। इस बुलेटिन में मैं हूं आपके साथ वकास फारूक और मैं हूं सहरिश सलीम। बुलेटिन का आगाज करेंगे। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल ने बगावत केस में जमानत के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। केस के फैसले तक जमानत मंजूर करने की इस्तदा की गई है। इससे कबल सेशन अदालत ने शहबाज गिल की दरख्वास्त जमानत मुस्तरद कर दी थी। तफसीलात जानेंगे अपने नुमाइंदे हुसैन अहमद से। हुसैन, बताइएगा दरख्वास्त में क्या मौक़िफ़ अपनाया गया है? जी देखिए, इदारों को बगावत पर उकसाने का ये केस है। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल ने जमानत बाद गिरफ्तारी के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू किया है। शहबाज गिल की जमानत की दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर की गई है। SHO कोसार और मुद्दई मुकदमा मजिस्ट्रेट को दरख्वास्त में फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में कहा गया है कि केस के फैसले तक जमानत मंजूर की जाए और सेशन अदालत ने इनकी जमानत मुस्तरद कर दी थी, जिसे उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अब रजू किया है। साथ साथ दरख्वास्त में कहा गया है कि 9 अगस्त को थाना कोसार पुलिस ने गिरफ्तार किया। दरख्वास्त गुजार साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान का चीफ ऑफ स्टाफ अफसर है। 17 अगस्त को टीम के सीनियर डॉक्टर पर मुश्तमिल मेडिकल बोर्ड ने मुआयना किया। अडयाला जेल और टीम के मेडिकल के मुताबिक जो है वो दरख्वास्त गुजार पर तशद्दुद के शवाहिद मिले हैं और अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनकी दरख्वास्त जमानत जो है वो पीर के लिए समाअत के लिए मुकर्रर कर दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मीनल्लाह पीर को शहबाज गिल की जमानत पर समाअत करेंगे। पीर को इस पर समाअत होगी। हुसैन अहमद, आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। तो दूसरी जानब आज इस्लामाबाद की जानिब से इमरान खान की हिफाजत के लिए 2 करोड़ माहाना के अखराजात का दावा किया है। तहरीक इंसाफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला से इमरान खान की सिक्योरिटी अखराजात की तफसील मांग ली। फवाद चौधरी ने सिक्योरिटी पर मामूर 266 एहलकारों की तफसीलात मांग ली हैं। आज इस्लामाबाद की जानिब से इमरान खान की हिफाजत के लिए 2 करोड़ माहाना के अखराजात का दावा। तहरीक इंसाफ ने वफाकी वज़ीर दाखिला से इमरान खान के सिक्योरिटी अखराजात की तफसील मांग ली। फवाद चौधरी ने सिक्योरिटी पर मामूर 266 एहलकारों की तफसील मांगी है। नाज़रीन, खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं और कुछ बात करते हैं मईशत के हवाले से। IMF मुआहदे के बावजूद डॉलर की उड़ान जारी है। इंटरबैंक में डॉलर 90 पैसे महंगा होकर 219 रुपये 50 पैसे का हो गया है, जबकि पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में भी ट्रेडिंग के दौरान मामूली सी कमी हुई है। तो इस हवाले से आपको बताएं कि डॉलर की उड़ान एक बार फिर से बरकरार है। इस पर बात करेंगे नुमाइंदा 92 न्यूज़ शराज अहमद से। शराज, डॉलर की कभी जो परवाज़ है वो बुलंद हो जाती है। गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि डॉलर की परवाज़ में कुछ कमी वाक़ हुई थी। फॉरेक्स डीलर्स इस हवाले से क्या कह रहे हैं? जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते के आखिरी रोज इंटरबैंक मार्केट में डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है और दौरान ट्रेडिंग इंटरबैंक मार्केट में डॉलर सस्ता हुआ था, लेकिन अब इसमें इसकी कदर में इजाफे का जो सिलसिला है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है और दौरान ट्रेडिंग 90 पैसे महंगा होने के बाद 219 रुपये 50 पैसे की सतह पर आ चुका है, जबकि मार्केट के आगाज के साथ ही इंटरबैंक मार्केट में डॉलर 60 पैसे सस्ता हुआ था और 218 रुपये की सतह पर ट्रेड हो रहा था। दूसरी जानिब ओपन मार्केट में भी डॉलर की कदर में तकरीबन 2 रुपये का इजाफा जो है वो रिकॉर्ड किया जा रहा है और 220 से 222 रुपये की सतह पर इस वक्त ट्रेड हो रहा है। इस हवाले से फॉरेक्स डीलर्स का ये मौक़िफ़ है कि डॉलर की कदर में गिरावट की वजह से इसकी तलब में इजाफा हुआ है और इम्पोर्टर्स की जानिब से डॉलर की खरीदारी में तेजी देखी गई, क्योंकि एक तरफ इम्पोर्टर्स की जानिब से काफ़ी दिनों से वेट एंड सी की पॉलिसी पर अमल दरामद किया जा रहा था और उम्मीद ये की जा रही थी कि डॉलर जितना गिरेगा उसके बाद परचेजिंग जो है इसकी शुरू की जाएगी। ताहम LCs खोलने के लिए इम्पोर्टर्स की जानिब से आज डॉलर में कुछ की जो तलब है वो देखी गई है और इसी वजह से इंटरबैंक मार्केट और ओपन मार्केट में डॉलर की कदर में इजाफा देखा जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में आज 12 पॉइंट्स की जो कमी है वो रिकॉर्ड की गई है और दौरान ट्रेडिंग इंडेक्स 42,447 पॉइंट की सतह पर ट्रेड होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। जी ठीक है शराज अहमद, तफसीलन अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। और IMF का कहना है कि साबिक हुकूमत ने कर्ज प्रोग्राम की कई शराइत पर अमल दरामद नहीं किया। पेट्रोलियम पर दी गई सब्सिडी से पाकिस्तानी मईशत को बड़ा धचका लगा। रवा साल महंगाई की शरह 20% रहने की तवक्को है। जारी खातों का खसारा 2.5% तक रह सकता है। इस्लामाबाद से सब पर रिपोर्ट करेंगे इकराम होती।
IMF نے پاکستان کی 7ویں اور 8ویں جائزہ رپورٹ جاری کر دی۔ IMF کی پاکستان سے متعلق رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سابقہ حکومت نے قرض پروگرام کی کئی شرائط پر عمل درآمد نہیں کیا۔ فروری میں سیاسی محاذ آرائی کے بعد PTI حکومت نے فیول سبسڈی دی، جس سے معیشت کو بڑا دھچکا لگا۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ حال ہی میں موجودہ حکومت نے قرض پروگرام کی بحالی کے اقدامات، فیول سبسڈی کو ختم جبکہ پالیسی ریٹ میں اضافہ کیا ہے۔ حکومت توانائی کے شعبہ کے لیے نئی شرائط طے اور سماجی شعبے کے لیے اہداف کا تعین کیا ہے۔ رواں سال مہنگائی کی شرح 20% رہنے کی توقع ہے۔ جاری کھاتوں کا خسارہ 2.5% تک رہ سکتا ہے۔ رواں سال معاشی شرح نمو 3.5% جبکہ بجٹ خسارہ GDP کا 4.4% تک رہنے کا امکان ہے۔ IMF کا کہنا ہے کہ قرض پروگرام کی مدت میں جون 2023 تک توسیع کر دی گئی ہے۔ اس سے ضروری بیرونی فائنینسنگ کے حصول میں مدد ملے گی، تاہم پالیسی اصلاحات کے باوجود قرض پروگرام کو غیر معمولی خطرات کا سامنا ہے۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن کا معاملہ ہے۔ سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل دائر کرنے کی قانونی میعاد ختم ہو گئی ہے۔ سابق ڈیپٹی اسپیکر دوست مزاری چودھری شجاعت حسین نے نظر ثانی درخواستیں دائر نہیں کی ہیں۔ آپ کو بتائیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب کے الیکشن کا یہ معاملہ ہے جس پر سپریم کورٹ میں نظر ثانی اپیل دائر کرنے کی قانونی میعاد ختم ہو گئی۔ سابق ڈیپٹی اسپیکر دوست مزاری اور چودھری شجاعت حسین نے نظر ثانی درخواستیں دائر نہیں کی ہیں۔ برمنگھم کی جامع مسجد علی کے مدرسہ قاسم العلوم کی زیر اہتمام 32ویں سالانہ سیرت کانفرنس منعقد ہوئی، جس میں پاکستان، بھارت، یورپ اور برطانیہ بھر سے علماء، اسکالرز اور مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی اہم شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ علماء کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ اور حیات مبارکہ کی روشنی پہلوؤں کو اجاگر کیا ہے۔ سناخواں حضرات نے گلہائے عقیدت پیش کر کے سماں باندھ دیا۔ مزید احوال برمنگھم سے عابد کاظمی کی اس رپورٹ میں۔ مدرسہ قاسم العلوم برمنگھم کی 32ویں سالانہ سیرت کانفرنس جامعہ مسجد علی اہل سنت والجماعت آسٹن چرچ روڈ برمنگھم میں مسجد علی کے چیئرمین حافظ عدیل تصور الحق کی زیر نگرانی منعقد ہوئی۔ کانفرنس کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا، جس کی سعادت قاری حمزہ حقانی نے حاصل کی۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ نعت محمد غالب ارشد محمود نے پیش کیا۔ کانفرنس کی صدارت ڈاکٹر اختر الزماں غوری نے کی۔ نظامت کے فرائض قاری عمران الحق نے انجام دیے۔ سیرت کانفرنس کے مہمان خصوصی مفسر قرآن علامہ انیس احمد بگرامی آف انڈیا تھے۔ اس موقع پر علامہ انیس احمد بگرامی، شیخ الحدیث مولانا فضل الرحمان، مولانا محمد رفیق جامی، مولانا ابو بکر اور دیگر نے کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نبوت اور رسالت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک منصب ہے جو وہ چنے ہوئے بندوں کو عطا کرتا ہے۔ کوئی شخص اپنی نیکی اور بزرگی سے منصب نبوت حاصل نہیں کر سکتا۔ اللہ نے نبیوں اور رسولوں کا جو سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع کیا تھا وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر آ کر ختم ہو گیا ہے۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ، کلمہ پڑھ لیا، تاریخ اس کی مثال پیش نہیں کر سکتی کہ جس کی لاش پہ میرے آقا نے اپنی آنکھوں سے آنسو بہائے ہوں اور جس کے لیے میرے آقا نے اپنی زبان نبوت سے کہا ہو کہ میرے چچا کی لاش پہ کوئی رونے والا بھی نہیں ہے۔ آج وحشی میرے آقا کی بارگاہ کے اندر حاضر ہوتا ہے، کلمہ پڑھ لیتا ہے، میرے آقا نے کوئی انتقام نہیں لیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ 40,000 قلم اور دواتیں وہیں چھوڑ کر اور پیچھے وہاں سے ملی گئی۔ 40,000 قلم اور دواتیں جو رسول اللہ کا پیغام اور حدیث نوٹ کر رہے تھے لوگ وہیں چھوڑ کر پیچھے جا رہے ہیں۔
इस मौके पर मस्जिद अली के चेयरमैन हाफिज अदील तसव्वुर, डॉक्टर अख्तरुज़्ज़मा गौरी, अलामा अनीस अहमद बगरामी ऑफ इंडिया, काउंसलर अदरीस और दीगर ने 92 न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 32वीं सालाना सीरत कॉन्फ्रेंस का मकसद नौजवान नस्ल को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका का पैगाम पहुँचाना है। हम सबको इस्लाम का अमन और सलामती का पैगाम दुनिया में फैलाना होगा। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत मुबारका को जो लोग भी पढ़ते हैं, सुनते हैं, समझते हैं, तो नबी की सीरत का खुलासा अमन व अमान और पीस के सिवा और क्या हो सकता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इंसानी हुकूक की अदायगी के लिए आलमी तौर पे अमन व अमान को बर्पा करने के लिए जो 23 साल पैगम्बराना ज़िंदगी में कोशिशें की हैं, तो हमें और आपको भी चाहिए कि अपने नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस अमन व अमान और पीस के पैगाम को पूरी दुनिया में पहुँचाएँ। आज की सीरत कॉन्फ्रेंस का मकसद यही है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम है, आपकी सीरत को दुनिया आलम के अंदर फैलाया जाए। और असल में अमन, आश्ती, सुकून, राहत इसी में है कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को आम किया जाए, बिलखुसूस नौजवानों के अंदर, ताकि जो बहुत सारी कबाहतें जो पैदा हो रही हैं नौजवानों के अंदर, उसका हल सिर्फ एक ही एक हल है कि वो है सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। What I'd like to say to our youngsters is to learn the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and to learn of the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Come into the masjid, speak to your local scholars and learn the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam and adapt and implement that into your lives to gain success in this world and the hereafter. We make dua, may Allah subhanahu wa ta'ala accept our efforts and may Allah subhanahu wa ta'ala enable each and every one of us. आज 32वीं सीरत कॉन्फ्रेंस जिसका आगाज़ मौलाना कारी तसव्वुर साहब ने 1992 में किया था, तो बड़ी शानदार कॉन्फ्रेंस थी। जो मैसेजेस दिए गए हैं उन पर अगर हम अमल करें तो हमारी दुनिया भी कामयाब हो सकते हैं और आखिरत में भी। तो हमारी नई नस्ल के लिए ये मेरी रिक्वेस्ट है कि दीन को समझें, इसकी तालीमात को समझें, सीरत नबी को समझें और उस पर अमल करें। 32वीं सीरत कॉन्फ्रेंस का पैगाम है कि पूरी दुनिया में अमन और सलामती हो जाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और इश्क तमाम दुनिया तक ये पैगाम पहुँचाया जाए और जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आदिलाना इंसाफान प्रोग्राम दिया है वो तमाम दुनिया तक पहुँचाया जाए और हुजूर की ज़िंदगी जो है वो हमारे लिए बेहतरीन ज़िंदगी गुजारने का तरीका है और नमूना है हमारे लिए। आज का जो प्रोग्राम है उसमें उलमाए कराम ने बिलखुसूस नौजवान तबके से मुखातब होकर उनको ये दावत दी है कि वो दीन के लिए आगे बढ़ें और सही मानों में जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी है उसको अपनी ज़िंदगी के अंदर लेकर आएँ, ताकि हम इस दुनिया को जो यहाँ पर हर तरफ बदअमनी है और हर तरफ अफरा तफरी का आलम है, इस हालत में हम जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी को अपने ज़िंदगी के अंदर लेकर आएंगे तो फिर हम इस दुनिया को अमन का गहरा बना सकते हैं। 32वीं सालाना सीरत कॉन्फ्रेंस जो जामे मस्जिद अली के अंदर हो रही है, पूरी दुनिया को इसमें पैगाम दिया जा रहा है, सीरत मुस्तफ़ा पर अमल करें, अल्लाह की रज़ा भी मिल जाएगी, मुस्तफ़ा की शफ़ात भी मिल जाएगी। इस कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर यह पैगाम दिया जाता है, जहाँ मुसलमानों का ख्याल करना है वहाँ गैर मुस्लिमों का भी करना है, मुसलमानों के भी हुकूक हैं और गैर मुस्लिमों के भी हुकूक हैं। हमारे हज़रत कारी तसव्वुर साहब मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने जो प्रोग्राम सीरतुन्नबी कॉन्फ्रेंस के हवाले से शुरू किया था, आज से कई साल पहले अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रोग्राम उनकी ज़िंदगी के बाद भी बड़ी शान और शौकत से आगे बढ़ रहा है और ये हम सब के लिए इंतहाई खुशी का मकाम है। शुरका ने कहा कि बरतानवी माशरे में नौजवान नस्ल को बेरारवी से बचाने के लिए जरूरी है कि इस तरह की कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जाए ताकि हमारी नस्लों को दीन मोहम्मदी की पहचान हो सके। आबद काज़मी, 92 न्यूज़, बर्मिंघम। कोरोना के दौरान बरतानिया में तलाक की शरह में इजाफा हुआ। बरतानिया में फैमिली लॉ में तब्दीलियों से खानदानों को जोड़ने में मदद मिल रही है। तलाक की सूरत में बच्चे सबसे ज्यादा नुकसान उठाते हैं। ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन आवा ने माहिर फैमिली लॉ सुलेस्तर शहजाद सईद से बातचीत की है। आइए आपको दिखाते हैं। जी बिल्कुल, हमारे साथ इस वक्त सोलिसिटर शहजाद सईद साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि बरतानिया के अंदर जो इस वक्त डिवोर्स की रेशो जो है वो बढ़ती जा रही है, खुसूसन हमारी एशियन फैमिलीज के अंदर भी, ये भी इनसे जानेंगे। और दूसरा जो लॉज के अंदर कुछ तब्दीली आ रही है, नॉन फॉल्ट डिवोर्स जो है ये एक नई टर्मिनोलॉजी आई है, ये भी इनसे जानेंगे ये है क्या और इसके जब कोई लोग इसके अंदर आ जाए तो उसको क्या वे आउट है, कैसे निकला जाता है। जी बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे मौका दिया।
اس امپورٹنٹ ٹاپک پہ بات کرنے کا. No fault divorce is a new terminology which has been introduced recently, جو کہ میٹریمونیل کازز ایکٹ جو کہ ڈیورسز کو پہلے ڈیل کرتا تھا 1973 کا ایکٹ تھا. اس کے بعد سب سے بڑی چینجز جو آئی ہیں وہ ابھی کرنٹ چینجز آئی ہے جو کہ ڈیورس سیپریشن اینڈ ریزولوشن بل ایکٹ 2020 کے اندر آئی ہے جو کہ ابھی 6 اپریل 2022 سے جو کہ امپلیمنٹ ہوا ہے. تو اس کے اندر جو نو فالٹ ڈیورس کا آپ نے کہا, تو نو فالٹ ڈیورس میں پریویسلی ہوتا تھا کہ آپ کو ڈیورس لینے کے لیے آپ کو کوئی ریزن دینا پڑتی تھی, آؤٹ آف 5 ریزنس کوئی ایک ریزن بتانا پڑتی تھی. اس ایکٹ کی انٹروڈکشن کی وجہ سے آپ کو کوئی ریزن دینے کی ضرورت نہیں ہے, صرف ایک اسٹیٹمنٹ دینی ہے. آپ نے یہ بتانا ہے کہ ہم نے ہمارا جو ریلیشن شپ ہے بریک اپ ہو گیا ہے, ہم اکٹھے نہیں رہنا چاہتے. ایک اسٹیٹمنٹ آپ نے دے دی, دیٹ از مور دین انف, اور آپ کا جو ہے نا وہ کورٹ. لیکن اس سے زیادہ خرابی نہیں پیدا ہوگی کہ پہلے ڈیورس تھوڑی سی مشکل تھی اور ظاہر ہے اس سے گھر بچ جاتے تھے, لیکن اب وہ صورتحال چینج نہیں, وہ اس سے ایسا کوئی فرق نہیں پڑا. بٹ اس نے ٹو بی آنیسٹ یہ سسٹم بہت آسان ہو جائے گا اس سے, اور ہو گیا انفیکٹ ہم نے دیکھا ہے. کیونکہ پرانی جو ڈیورسز ہوتی تھی نا اس کے اندر آپ کو جو ڈیورس تو رک نہیں سکتی تھی. جب ایک پارٹی نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ انہوں نے, چاہے وہ پرانے سسٹم کو کمپیئر کریں نئے سسٹم کے ساتھ, تو انہوں نے اگر ڈیسائیڈ کر لیا کہ انہوں نے اس شادی کو نہیں رکھنا تو وہ الٹیمیٹلی وہ ڈیورس ہی ملتی تھی. اس میں یہ جو سمپلیفیکیشن اس میں یہ ہو گئی ہے کہ اس میں آپ ڈیورس کو ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. پرانے میں ہوتا تھا کہ آپ فور جنون اور نان جنون ریزنز آپ ایسے ٹائم ضائع کرنے کے لیے ایک دوسری سائڈ کا اور اس کو فرسٹریٹ کرنے کے لیے آپ اس کو ڈیفینڈ کر دیتے تھے, لیکن جو نو فالٹ ڈیورس کو آپ ڈیفینڈ نہیں کر سکتے. یہ ایک آج کل بڑا چل رہا ہے کہ پینڈیمک کے بعد اور ڈیورنگ دا پینڈیمک جو ہے وہ ڈیورس کے ریشو میں بہت تیزی کے ساتھ اضافہ ہوا. اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ دیکھیے ڈومیسٹک وائلنس کے جو کیسز تھے آف کورس وہ پینڈیمک کی وجہ سے کافی زیادہ جو ایک ماحول تھا وہ ایسے ہی تھا کہ اضافہ ہوا. لیکن اوور آل جو سچویشن ہے وہ دیکھیں ڈیورسز اور جو سپریشن اور جو ڈومیسٹک وائلنس کے جو ایشوز ہیں یہ تو ہمیشہ سے رہے ہیں. مطلب آف کورس لوگ گھر میں زیادہ انہوں نے ٹائم گزارا, وہ ایک ریزن تھی اس کی. کیونکہ ڈیورس کسی بھی سوسائٹی میں, کسی بھی سویلائز سوسائٹی میں اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا, اور ادھر بھی اس کو اچھا نہیں سمجھا جاتا. اس لیے کوشش یہی کی جاتی ہے کہ اگر کسی کا کوئی فیملی کی وجہ سے کوئی ریلیشن شپ کسی کا بچ جائے تو اس کو. بینگ اے سولسٹر, آپ جو بھی کپلز ہوتے ہیں ان کو کس طرح کا ایڈوائس دینا پسند کریں گے تاکہ گھر جو ہے وہ اجڑنے کی بجائے بچیں؟ دیکھیں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس میں جو سب سے زیادہ افیکٹڈ ہوتے ہیں وہ بچے ہوتے ہیں. تو اس میں تھوڑی سی گیو اینڈ ٹیک کی پالیسی ہونی چاہیے. آپ کے اندر تھوڑی سی رسپیکٹ کا ایک ایلیمنٹ ہونا چاہیے جو کہ آپ کو کرنی بھی چاہیے اور لینی. اور آپ کو بتائیں گے لندن کے نواحی علاقے سلاؤ کے 24 سالہ پاکستانی نژاد نوجوان رفاقت کیانی کو نامعلوم افراد نے گھر کے باہر چاقو کے حملے میں قتل کر دیا. مرحوم رفاقت کیانی ممتاز کشمیری رہنما, سابق نائب صدر پاکستان ویلفیئر ایسوسیشن سلاؤ راجہ ذاکر کیانی ایڈوکیٹ کے اکلوتے صاحبزادے تھے. پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے جماعت صلاح رفاقت کیانی کی المناک موت پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا. مزید جانتے ہیں بیورو چیف یو کے غلام حسین آوان کی اس رپورٹ میں. سلاؤ میں پاکستانی نوجوان کے دن دہاڑے قتل پر اوورسیز پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی میں غم و غصے کی لہر. 24 سالہ رفاقت کیانی کو گزشتہ روز 1 بجے کے قریب ان کے گھر کے باہر چاقو کے وار کر کے شدید زخمی کر دیا گیا. رفاقت کیانی کو فوری طور پر ہسپتال پہنچایا گیا مگر وہ شدید زخموں کے ہاتھوں زندگی کی بازی ہار گئے. رفاقت کیانی کی موت کی خبر جنگل کی آگ کی طرح ہر طرف پھیل گئی. سلاؤ کی فضا سوگوار ہو گئی. اوورسیز پاکستانیوں اور کشمیریوں نے المناک واقعے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا. ابتدائی معلومات کے مطابق پولیس نے 3 افراد کو رفاقت کیانی کے قتل کے بعد گرفتار کیا ہے جن سے پولیس تفتیش کر رہی ہے. 24 سالہ نوجوان رفاقت کیانی کے بے دردی سے قتل کے بعد کمیونٹی میں شدید غم و غصہ اور افسوس پایا جا رہا ہے. رفاقت کیانی کی موت کی خبر ملتے ہی سینکڑوں افراد مرحوم کے والد راجہ ذاکر کیانی ایڈوکیٹ اور ان کے دیگر افراد خانہ کے ساتھ اظہار تعزیت اور افسوس کرنے کے لیے مقامی مسجد پہنچ گئے. مرحوم کے والد راجہ ذاکر کیانی اکلوتے بیٹے کے قتل کا باعث غم سے نڈال تھے. برطانیہ سمیت دنیا بھر سے اوورسیز کمیونٹی کے تمام طبقات نے راجہ ذاکر کیانی ایڈوکیٹ کے نوجوان بیٹے کی المناک موت پر اظہار تعزیت کیا ہے. اوورسیز پاکستانی کمیونٹی نے مرحوم کے بلندی درجات کے لیے بھی دعا کی ہے. غلام حسین مان, بیورو چیف 92 نیوز UK. اور آپ کو بتائیں گے اردو ادب سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیت فخر الدین کیفی اس وقت ڈبلن میں اپنے مداحوں کے درمیان موجود ہیں جہاں وہ مختلف ادبی اور علمی تقریبات میں شرکت کر رہے ہیں.
آئرلینڈ میں اردو ادب سے پاکستانی کمیونٹی کو کتنا لگاؤ ہے اور کیسے آئرش پاکستانی ادبی دنیا سے اپنا تعلق جوڑے ہوئے ہیں، اس حوالے سے 92 نیوز نمائندہ فیصل مرزا نے فخر الدین کیفی سے خصوصی بات چیت کی ہے، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی اس وقت ہم موجود ہیں فخر الدین کیفی صاحب کے ساتھ، جو پاکستان کے معروف شاعر بھی ہیں۔ ان کے اس وقت تک 6 مجموعے چھپ چکے ہیں، 4 مجموعے اس وقت تک انٹرنیٹ پہ بھی موجود ہیں، لیکن یہ یہاں آج آئرلینڈ میں موجود ہیں۔ ان سے بات کریں گے کہ آئرلینڈ میں کیسے اور ان کا فیوچر میں جو ان کے جو مجموعے آنے والے ہیں ان کے بارے میں ان سے بات کریں گے۔ فخر الدین صاحب، ویلکم ٹو 92 نیوز، بتائیے گا کچھ آئرلینڈ میں کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آئرلینڈ میں تو میں اپنے بچوں کے پاس آیا تھا اور یہاں میں 2 بار ادبی محفل میں شامل ہو چکا ہوں، تو مجھے یہاں بہت اچھا لگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں بھی مشاعروں میں جاتے ہیں لیکن وہاں عام قسم کے لوگ ہوتے ہیں، مگر یہاں جتنے تھے وہ سارے کے سارے پڑھے لکھے، تو تقریباً 100% لوگ ایسے تھے جو کم از کم گریجویٹ تو ہیں۔ تو مجھے خوشی ہوئی کہ یہاں پہ ادبی رجحان کافی ہے، لیکن گریجویٹ ہونا اور ادبی رجحان ہونا دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں، لیکن یہ کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ یہاں کی جو کمیونٹی ہے وہ کیسے کنیکٹ ہے ادب کے ساتھ؟ جس طرح سے وہ اپریشیٹ کر رہے تھے نا اور داد دے رہے تھے، وہ بیداد نہیں ہو رہی تھی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ان کی کچھ سمجھ میں تھا۔ جبکہ ایک ہوتا ہے کہ بس خامخواہ داد بیداد کر دیتے ہیں، وہ بات اندازہ ہو جاتا ہے مشاعرے میں خاص طور پہ دیکھتے ہیں۔ کیفی صاحب، آپ سوشل میڈیا کے اوپر بڑے کوئک شیئر لکھتے ہیں سچویشن کے اوپر، اور پولیٹیکل سچویشن کے اوپر بھی بعض اوقات آپ لکھ دیتے ہیں، یہ کیسے آپ کے ذہن میں آتے ہیں؟ یہ میری خود سمجھ میں نہیں آتا، بس اچانک میں جب صبح اٹھتا ہوں تو کوئی، بلکہ ہو سکتا ہے رات کو کبھی کبھی سونے جاتا ہوں تو اچانک میرے ذہن میں کوئی مصرع آتا ہے تو میں صبح بھول جاتا ہوں، تو اسی وقت میں اس کو لکھ لیتا ہوں۔ اور آپ کی جو نیکسٹ جنریشن ہے، کیا وہ یہ آپ کا جو شعر و شاعری کا ادب کا جو سلسلہ ہے اسے جاری رکھ سکیں گے یا یہ آپ کی حد تک ہی چلے گا؟ بس اس میں ایک چیز کہہ سکتا ہوں کہ ڈیٹوریشن آ رہی ہے بہت زیادہ، جو پہلے بات تھی وہ اب نہیں ہے، اور اس کو اٹھانے کے لیے ہم لوگوں کو بڑی محنت کرنی پڑے گی۔ تو مجھے خوشی ہے کہ وہ یہاں پہ جس طرح سے کی جا رہی ہے ایسے پاکستان میں بھی، لیکن پاکستان میں یہ خرابی ہے کہ اتنے شاعر نہیں ہیں جتنی وہاں پہ تنظیم ہے، تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپس کی چپکلیش بہت بڑھ جاتی ہے۔ آئرلینڈ میں اردو کو فروغ دینے کے لیے ایک لائن، اردو فروغ دینے کے لیے مجھے سب سے اچھی بات، آج ایگزامپل میں کہتا ہوں کہ آج ایک میں نے اسمبلی یہ اپنی سفارت خانے کی ایک تقریب میں حصہ لیا تھا، اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ یہاں تمام انگریزی بولنے والوں کے درمیان پورا کا پورا پروگرام اردو میں تھا، سوائے ایک جو میسیج تھا وزیر خارجہ کا وہ انگلش میں تھا، اس کے علاوہ پورا کا پورا پروگرام اردو میں تھا، اس سے مجھے بڑی خوشی۔ کیفی صاحب بہت شکریہ۔ کیفی صاحب نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے کہ اردو ادب جو ہے آئرلینڈ میں پاکستان سے بہتر طریقے سے چل رہی ہے، اور یہاں پر انہیں اردو ادب کا جو مستقبل ہے وہ پاکستان سے بھی زیادہ روشن نظر آ رہا ہے۔ جی، برطانیہ کے دیگر شہروں کی طرح لندن میں بھی کرکٹ کا سیزن اختتامی مراحل میں داخل، مختلف لیگز کے سیمی فائنل اور فائنل اختتام پذیر ہو گئے۔ لندن پریمیئر لیگ کے T10 اور T20 کے فائنلز میں افغان برٹش چیمپئن ٹھہری، تماشائیوں کی ایک کثیر تعداد ان فائنلز سے لطف اندوز ہوئی۔ مزید تفصیلات سلیم صابری کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ برطانیہ میں کرکٹ کا سیزن اپنی تمام تر رنگینیوں کے ساتھ اختتام پذیر ہونے لگا۔ تمام بڑی کرکٹ لیگز کے فائنل شروع ہو گئے۔ اس سلسلے میں مشرقی لندن کے ویلنٹائن پارک میں لندن پریمیئر لیگ کے فائنل میں افغان برٹش نے T10 اور T20 کرکٹ لیگ کے مقابلے جیت لیے۔ تماشائیوں کی کثیر تعداد اس فائنل میں کھیل سے لطف اندوز ہوتی رہی۔ شائقین نے ہر چوکے چھکے پر کھلاڑیوں کو دل کھول کر داد دی۔ فائنل میں مصدق ڈار، ونود پٹیل اور مواز بٹ نے امپائرنگ کے فرائض سر انجام دیے۔ لندن پریمیئر لیگ T10 کا دلچسپ فائنل الفریڈ ٹاؤن کلب اور برٹش افغان کلب کی ٹیموں کے درمیان ہوا۔ ٹاس جیت کر الفریڈ ٹاؤن نے پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا، جبکہ برٹش افغان کے بیٹسمینوں نے مقررہ 10 اوورز میں 8 وکٹوں کے نقصان پر 117 رنز جوڑے۔ بیٹنگ میں عمر ایوب 25 اور کپتان ذبیح اللہ 18 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ الفریڈ ٹاؤن کی بولنگ میں شلنگفرڈ اور رحیم نے 2 وکٹیں حاصل کی۔ 117 کے جواب میں الفریڈ ٹاؤن کے بیٹسمینوں نے بھرپور بیٹنگ کی، لیکن وہ مطلوبہ ہدف
हासिल करने में नाकाम रहे और यूं ब्रिटिश अफगान ने एक इंतहाई सनसनीखेज मुकाबले के बाद फाइनल 6 रन से जीत लिया। अटेंडर बोपारा ने नाकाबिले शिकस्त 51 रन बनाए जबकि जज़ई मैन ऑफ द मैच करार पाए। T20 फाइनल में भी अफगान यूनाइटेड चैंपियन ठहरी जिसने मुकर्ररा 20 ओवर्स में 139 रन बनाए जबकि इसके जवाब में एल्फ्रेड टाउन मुकर्ररा हदफ हासिल करने में नाकाम रही। 140 के हदफ के ताक़ुब में आखिरी ओवर में एल्फ्रेड टाउन को जीत के लिए 23 रन दरकार थे मगर वो मतलूबा रन हासिल करने में नाकाम रहे। T20 फाइनल में साबर बहरामी मैन ऑफ द मैच करार पाए। इस मौके पर मेहमान खसूसी सलीम यासीन, चेयरमैन दरमियान लीग मलक मैंगल, नसीर खान, आमिर खान और इब्रार मीर ने इवेंट को सराहते हुए कुछ यूं इजहार ख्याल किया। ये बड़ी अच्छी बात है, जैसे ईस्ट लंदन में बहुत सारी लीगें हैं, इसी तरह हर रोज कोई ना कोई फाइनल हो रहा है। मैं जीतने वाली टीम को मुबारकबाद पेश करता हूं और बड़ी मेहनत की और बड़ा अच्छा मैच आखिरी ओवर तक मैच गया है और मैं खास तौर पे जो ऑर्गेनाइजर है उनको मुबारकबाद पेश करता हूं। ऐसी एक्टिविटी होनी चाहिए और इसी तरह की एक्टिविटी से हम इकट्ठे होते हैं। जी हाँ, टीमों ने सुबह से खेल रही थी, सुबह T10 खेला जा रहा था और दोपहर को T20 इस वक्त जो ख़त्म हुआ है और अब ब्रिटिश अफगानी ने ये मैच जीता है। सिर्फ अफगानी जो है अनफॉर्चुनेटली इनका टैलेंट इतना है, यंगस्टर्स 18 साल 15 साल के बच्चों से लेकर 35-40 साल के बंदे भी हैं, टैलेंट बहुत है लेकिन अनफॉर्चुनेटली इनके कोई स्पॉन्सर्स नहीं है, सपोर्टर्स नहीं है जो इनको आगे लेके जा सकें। जी हाँ, बिल्कुल बहुत अच्छा इवेंट हो रहा है यहाँ वैलेंटाइन में, तो बल्कि हमारी कम्युनिटी को ज़्यादा से ज़्यादा इसमें शिरकत करनी चाहिए क्योंकि बच्चों को इस तरह ये राग़िब होते हैं एक्टिविटी में और क्रिकेट में, और ये सब सारे यंगस्टर इधर आए हुए हैं, बहुत अच्छा लग रहा है देखने में। और मैं तो पर्सनली यही कहूँगा कि अपने जितने भी लोग हैं उनको मज़ीद इंटरेस्ट लेना चाहिए। मेरा नाम अब्दुल मालिक वंगल है, अफगान यूनाइटेड का प्लेयर हूँ और लंदन प्रीमियर लीग का चेयरमैन हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत अच्छा टूर्नामेंट है यंगस्टर के लिए। यंगस्टर खासकर यंगस्टर इधर आते हैं, क्रिकेट खेलते हैं, एंजॉय करते हैं और इससे उनको हेल्थ बेनिफिट्स भी मिलते हैं और सोशल बेनिफिट्स भी मिलते हैं। लंदन प्रीमियर लीग LPL के तहत मंगलबनी ट्रांसफर का T20 कप फाइनल है एल्फ्रेड टाउन और अफगान यूनाइटेड का, दोनों बड़ी टीमें और बड़ा अच्छा मैच है। पहली इनिंग में 139 हुए हैं और ये स्पोर्ट्स की जो इवेंट्स हैं वो एंड ऑफ द सीजन भी चल रहे हैं और यही यूके में जो मौसम को जो फ़ायदा उठाते हैं और यंगस्टर्स जो है एंजॉय करते हैं। ग्राउंड्स में फैमिलीज आती हैं, आज भी फैमिलीज आई हुई है, एंजॉय कर रही हैं। मेहमान खसूसी सलीम यासिन ने फातिहा टीम और शानदार खेल पेश करने वाले खिलाड़ियों में ट्रॉफियां और नकद इनामात तकसीम किए। उन्होंने दोनों टीमों की कारकर्दगी को बेहद सराहा। अज़मी बरतानी में बारिशों की कमी साउथ वेस्ट इंग्लैंड के पूरे इलाके को खुशहाली का शिकार करार दिया गया। माहौलियाती एजेंसी ने इंग्लैंड के 14 में से 11 इलाकों में बाज़ाब्ता तौर पर खुशहाली का ऐलान कर दिया। हुकूमत ने शहरियों से पानी के इस्तेमाल में भरपूर एहतियात की हिदायत की है। खुशहाली का ऐलान बारिशों के तनासब, दरिया में पानी के बहाव और ज़ेर ज़मीन पानी की सतह, पानी की ज़खायर और ज़मीन की खुश्की को मद्देनजर रखकर किया गया है। मज़ीद जानेंगे ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अमान की इस रिपोर्ट में। शदीद गर्मी, बारिशों में कमी, बरतानिया बदतरीन खुश्क साली की लपेट में आ गया। रवां बरस बारिशें ना होने के बायस साउथ वेस्ट इंग्लैंड के पूरे इलाके को खुश्क साली का शिकार करार दे दिया गया है। बरतानिया की माहौलियाती एजेंसी ने इंग्लैंड के 14 में से 11 इलाकों में खुश्क साली का बाज़ाब्ता तौर पर ऐलान कर दिया है और लोगों से अपील की है कि वो पानी का सोच समझ कर मुहतात अंदाज में इस्तेमाल करें। इंग्लैंड में जुलाई का महीना 1935 के बाद खुश्क तरीन रहा। माहौलियाती एजेंसी एरिया ड्राफ्ट के हेड क्रिस पॉल का कहना है कि गुज़श्ता 2 हफ्तों के दरमियान तेज बारिश भी हुई लेकिन वो नाकाफी थी। कई दरियाओं में पानी की सतह रिकॉर्ड हद तक कम है। खुश्क साली के बायस टेम्स वाटर समेत चंद दीगर वाटर कंपनियों ने पहले ही हुज पाइप के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी है और लोगों को मशवरा दिया जा रहा है कि वो शावर लेने का वक्त मुख्तसर कर दें क्योंकि शावर के दौरान 1 मिनट में 10 लीटर पानी जाया होता है। कंपनियों ने शहरियों को हदायत की है कि वो नलके को बर वक्त बंद कर दें, डिश वाशर और वॉशिंग मशीन को मुकम्मल भर कर इस्तेमाल करें और पानी अगर किसी पाइप से लीक हो रहा है तो फौरी तौर पर उसकी मुरम्मत कराएं। इंग्लैंड में रवां बरस के इब्तदाई 3 माह में बारिशें 26% और वेल्स में 22% कम हुई हैं। मौसम गर्मा के आगाज से पहले ही दरियाओं में पानी की कमी वाक़या होना शुरू हो गई थी लेकिन इस वक्त सूरत हाल इंतहाई खतरनाक हो चुकी है। खुश्क साली के नुकसानात में पानी के आलूदा होने और मछलियों के मरने, फसलें तबाह होने और आग लगने के अमकानात बढ़ जाते हैं। गुलाम हुसैन वान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़ यूके।
آپ کو بتائیں گے ٹرین ورکرز اور پوسٹ آفس سٹاف کے بعد بی ٹی اور اوپن ریچ کے 40,000 ملازمین نے بھی تنخواہوں میں اضافے کے لیے 2 روزہ ہڑتال شروع کر دی۔ کمیونیکیشن ورکرز یونین کا کہنا ہے کہ ان کے 40,000 ارکان نے بہتر تنخواہوں کے لیے صدائے احتجاج بلند کی ہے۔ یونین کا کہنا ہے کہ افراد زر کی شرح 11.7% تک پہنچ گئی ہے۔ اس اعتبار سے تنخواہوں میں اضافے کی یہ پیشکش تنخواہ میں کمی کرنے کے مترادف ہے۔ حکومت تنخواہوں میں مزید اضافہ کرے۔ مزید جانیں گے غلام حسین آوان کی اس رپورٹ میں۔ برطانیہ میں تنخواہوں میں اضافے کے لیے ملازمین کی آئے روز ہڑتال۔ ٹرین ورکرز اور پوسٹ آفس سٹاف کے بعد بی ٹی اور اوپن ریچ کے ملازمین نے بھی ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ 2 روزہ ہڑتال میں 40,000 ملازمین حصہ لیں گے۔ یونین کے جنرل سیکرٹری نے کہا کہ یہ وہی ورکر ہیں جنہوں نے کورونا کے پوری وبا کے دوران ملک میں مواصلاتی نظام بحال رکھا۔ ان ورکرز کے بغیر گھر سے کام کا خواب پورا نہیں ہو سکتا تھا اور اہم ٹیکنیکل انفراسٹرکچر خراب ہو کر ٹوٹ پھوٹ جاتا۔ ان لوگوں نے شدید دباؤ میں شاندار خدمات انجام دی اور اس کے صلے میں ان کی تنخواہوں میں کمی کی جا رہی ہے۔ بی ٹی گروپ کا کہنا ہے کہ اب بہت ہو چکا اور جب تک ہماری بات نہیں سنی جائے گی ہڑتال جاری رکھی جائے گی۔ بی ٹی گروپ کے ایک ترجمان نے کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے ساتھیوں کو بڑھتے ہوئے افراط زر کا سامنا ہے اور اگرچہ ہم بہت مایوس ہیں لیکن ہڑتال کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں۔ ہم نے تنخواہوں میں ممکنہ طور پر زیادہ سے زیادہ اضافے کی پیشکش کی ہے اور ہم کوئی راہ نکالنے کے لیے یونین کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ اس دوران ہم پورے ملک میں صارفین کو کسی بھی گڑبڑ سے محفوظ رکھنے کے لیے کام کرتے رہیں گے اور پورے ملک کا آپس میں رابطہ برقرار رکھیں گے۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ جب یہ واضح ہو گیا کہ یونین کے ساتھ معاہدہ نہیں ہو سکے گا تو تنخواہوں میں گزشتہ 20 سال تاریخ کا سب سے زیادہ اضافہ کیا گیا۔ کمپنی کا کہنا ہے کہ تنخواہوں میں 1500 پاؤنڈ اضافے سے اوسط تنخواہوں میں 5% اور نچلے درجے کے ملازمین کی تنخواہوں میں 8% اضافہ ہوگا جس کا اطلاق 1 اپریل سے ہوگا۔ غلام حسین آوان، بیورو چیف، 92 نیوز، UK۔ امارات کی ریاست العین میں وبائی اور متعدد امراض کے علاج کے لیے نمک کے غار کا افتتاح کر دیا گیا۔ شیخ ڈاکٹر سعید بن الطحنون النہیان نے نمک کے غار کا افتتاح کیا۔ یہ غار پولینڈ کے شہر کراکوف میں نمک کے پہلے قدرتی غار کی بنیاد پر بنایا گیا ہے جو اپنی نوعیت کی واحد اور انسانوں کا بنایا گیا نمک کا سب سے بڑا غار ہے۔ مزید تفصیلات سید منتصر خوشنود کی اس رپورٹ میں۔ ٹیکنالوجی کی دنیا میں سبقت لے جانے کے بعد متحدہ عرب امارات طب کی دنیا میں بھی ترقی کی منازل طے کر رہا ہے۔ امارات کی ریاست العین میں نمک کے غار کا افتتاح کر دیا گیا۔ اس نمک سے 18 امراض کا قدرتی علاج کیا جا سکے گا۔ چنبل، جوڑوں کا درد، سائنوسائٹس، دمہ اور ایگزیما کے ساتھ ساتھ بے چینی، خراٹے، الرجی، زکام، فلو، خون کی روانی میں رکاوٹ، کان کی انفیکشن، بخار اور ناک کی سوزش کا علاج بھی اس نمک سے ممکن ہو سکے گا۔ غار کا نمک تمباکو نوشی ترک کرنے والوں اور سسٹک فائبروسس میں مبتلا افراد میں سانس لینے میں بھی بہتری لاتا ہے۔ غار کا افتتاح العین کے علاقے مبزرۃ الخزرہ میں کیا گیا۔ غار کے قیام کا مقصد خطے میں بہترین علاج کی خدمات فراہم کرنا اور ایک صحت مند معاشرے کا قیام میں لانا ہے جو متحدہ عرب امارات کی وبائی اور متعدی بیماریوں سے نمٹنے کے لیے کی جانے والی کوششوں کا حصہ ہے۔ یہ غار بین الاقوامی معیار کے مطابق جدید ٹیکنالوجی کے تحت بنایا گیا ہے۔ 171 مربع میٹر پر محیط اس غار میں تقریباً 35 افراد بیک وقت جا سکتے ہیں اور اس میں 6 ماہ یا اس سے زائد عمر کے بچوں کے لیے کھیل کا میدان، چمڑے کی آرام دہ نشستیں، ہوا کی نکاسی کا نظام، 16 ٹن قدرتی نمک سے ڈھکی ہوئی دیواریں، فرش اور ایسے آلات نصب ہیں جو صاف ہوا مہیا کرتے رہتے ہیں۔ اس غار میں یورپ میں منظور شدہ ایک خاص قسم کا نمک بھی استعمال کیا گیا ہے۔ زمین پر موجود نمک کو ہر 6 ماہ میں ایک بار جبکہ علاج کے لیے استعمال ہونے والے نمک کو ہر سیشن کے بعد تبدیل کیا جاتا ہے۔ مطلوبہ نتائج کو یقینی بنانے کے لیے علاج کے کم از کم 6 سیشنز درکار ہوتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ سیشنز میں مسلسل 6 دن شرکت کی جائے۔ سید مدثر خوشنود، 92 نیوز، متحدہ عرب امارات۔